اداکارہ سارہ خان کے بعد آغا علی کی قربتیں کس معروف اور خوبصورت اداکارہ کے ساتھ بڑھیں، جانیے اس نیوز میں۔ اداکار آغا علی اور حنا الطاف تیزی سے ایک دوسرے کے قریب آ رہے ہیں، جس کی بازگشت اب سوشل میڈیا پر بھی سنائی دے رہی ہے۔ گزشتہ روز اداکارہ حنا الطاف کی سالگرہ کے موقع پر آغا علی نے انہیں خوبصورت سرپرائز دیا تھا۔ آغا علی نے اداکارہ کے گھر کو غباروں سے سجایا، جبکہ انہیں تحفے اور ساتھ ہی ایک خوبصورت گلدستہ دیتے ہوئے سالگرہ کی مبارکباد بھی دی۔ اداکار نے اپنے انسٹاگرام اکاؤنٹ کی اسٹوری پر حنا الطاف کو سرپرائز دینے کی ویڈیوز بھی شیئر کی۔ ویڈیوز میں دیکھا جا سکتا ہے کہ آغا علی حنا الطاف کو سالگرہ کی مبارکباد دیتے ہوئے کہہ رہے ہیں کہ وہ اپنی سالگرہ منانے کے شوقین نہیں ہیں، لیکن یہ تمام تر کوششیں انہوں نے حنا کے لیے کی ہیں۔ حنا الطاف نے اپنے انسٹاگرام اکاؤنٹ پر ایک تصویر شیئر کی، جس کی کیپشن میں اداکارہ نے آغا علی کا شکریہ ادا کرتے ہوئے لکھا کہ میری سالگرہ آج تک کسی نے اس طرح نہیں منائی جس طرح انہوں نے منائی ہے۔